गुज़िश्ता 3 दिन से जारी दहशत गर्दी के खिलाफ ऑपरेशन में फितनउल हिंदुस्तान के 197 दहशत गर्द जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक इन दहशत गर्दों के खिलाफ कुछ ताक़ुबी और सैनिटाइजेशन ऑपरेशन अब भी जारी हैं। मादर वतन और मासूम शहरियों की हिफाजत करते हुए पाकिस्तान के 22 बहादुर जवानों बशमूल आर्मी, FC पुलिस और PMSA ने जाम शहादत नोश किया। दहशत गर्दों की बर्बरियत के शिकार बलोच शहरियों की तादाद 36 है, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग पूरी कौम की जंग है। रियासत अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़, अमन और कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं करेगी। कौमी असम्बली ने बलूचिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर करारदाद मंजूर कर ली। बैरूनी स्पॉन्सर्स और अंदरूनी प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। शुहदा और ज़ख्मियों के अहल खाना से ताज़ियत का इजहार। करारदाद में कहा गया कि ऐवान दहशत गर्दों की जानिब से ख़वातीन के इस्तेहसाल पर शदीद रंजो गम का इजहार करता है। ऐवान सिक्योरिटी फोर्सेस, कानून नाफिज करने वाले इदारों और सूबाई हुकूमत के मौसर इक़दामात को सराहता है। बलोच अवाम की मदद से प्रॉक्सी जाहरियत में अफगानिस्तान और भारत को शिकस्त देंगे। बलूचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द दरअसल अफगानिस्तान और भारत के एजेंट हैं जो रियासत को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि बलूचिस्तान में जो हुआ कौम के लिए बहुत बड़ा अलमिया है। दहशत गर्दी को अफगानिस्तान से हवा दी जा रही है। दहशत गर्दों के सरबराह अफगानिस्तान में मौजूद हैं, वहाँ से उनको मदद मिलती है। इन दहशत गर्दों के पीछे भारत है। भारत प्रॉक्सीज के जरिए अपनी शिकस्त का बदला लेना चाहता है। इस महाज पर भारत और अफगानिस्तान के खिलाफ लड़ रहे हैं, यहाँ भी शिकस्त देंगे। कुलभूषण यादव, हमारे पास एक बहुत बड़ी शहादत है। दहशत गर्दी का महरूमी या हुकूक से कोई ताल्लुक़ नहीं। अगर ये हुकूक की जंग है तो शहरियों और इमलाक पर हमले का क्या जवाज़। मजलूमियत और महरूमी का बयानिया नहीं चलेगा। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी का कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, लापता अफराद के नाम पर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। दहशत गर्द हुकूक की जंग लड़ रहे हैं तो फिर अस्पताल, स्कूल, बैंकों पर हमले क्यों करते हैं। तरक्की याफ्ता ममालिक में सबसे कम मिसिंग पर्सनस पाकिस्तान में हैं। तलाल चौधरी ने कहा कि अपोजिशन लीडर ने जाफ़र एक्सप्रेस वाक़े की मजम्मत नहीं की। जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या हुआ, वज़ीर आज़म अगले दिन खुद बलूचिस्तान गए। बलूचिस्तान को जो पैसे मिलते हैं उसका 91% वफाक देता है। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान को शिरकत की बाज़ाब्ता दावत। दफ्तर ख़ारजा ने तस्दीक कर दी। अमरीका ईरान मुज़ाकरात पाकिस्तान और तुर्की की बैकडोर चैनल कोशिशों से मुमकिन हुए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर इंदराबी के मुताबिक अमरीका ईरान मुज़ाकरात जुम्मे को इस्तांबुल में हो रहे हैं। मुज़ाकरात में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कौन करेगा, इसका फैसला 1-2 दिन तक मुतवक्के है। मुज़ाकरात में शिरकत के लिए सऊदी अरब, कतर, मिस्र, ओमान और मुत्तहदा अरब अमारात के वज़राए ख़ारजा को भी दावत दी गई है। अमरीका ईरान जौहरी मुज़ाकरात मई 2023 में मुअत्तल हो गए थे। अमरीकी फ़ौज ने बहरे अरब में ईरानी ड्रोन मार गिराया। ड्रोन अमरीकी बहरी बेड़े के एयर कैरियर इब्राहिम लिंकन के करीब आ रहा था। अमरीकी F-35 जंगी तैयारे ने ड्रोन को हदफ बनाते हुए उसे तबाह किया। अमरीकी ओहदेदारान के मुताबिक ड्रोन अमरीकी बहरी बेड़े की जानिब बढ़ रहा था, जिससे खतरा समझकर तबाह किया गया।
قازقستان کے صدر قاسم جومارت توکابوف 2 روزہ سرکاری دورے پر پاکستان پہنچ گئے۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے فضائی حصار میں لیا شاندار فضائی سلامی۔ فارمیشن لیڈر نے وزیر اعظم اور پاکستان کی عوام کی جانب سے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا۔ نور خان ایئر بیس پر صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ بچوں نے گلدستے پیش کیے۔ قازقستان کے صدر کے ساتھ سینئر وزراء اور سرکاری حکام پر مشتمل اعلیٰ سطح کا وفد بھی آیا ہے۔ 2 روزہ دورے کے دوران معزز مہمان صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ کئی شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط بھی ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے لیبیا کے وزیر اعظم ڈاکٹر اسامہ سعد حماد کی ملاقات۔ لیبین عرب آرم فورسز کے کمانڈر ان چیف فیلڈ مارشل خلیفہ حفتر سمیت اعلیٰ حکام بھی شریک تھے۔ ملاقات میں پاکستان اور لیبیا کے درمیان 2 طرفہ تعلقات مضبوط بنانے، باہمی مفادات کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعظم نے ڈائیلاگ اور باہمی تعاون کی اہمیت پر زور دیا، جبکہ لیبیا کی قیادت نے پاکستان کے کردار کی تعریف کرتے ہوئے قریبی تعاون جاری رکھنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کا پروسیجر اڈیالہ جیل اسپتال میں ہو سکتا تھا، لیکن بانی کے کہنے پر انہیں پروسیجر کے لیے پیمز اسپتال لے جایا گیا۔ سینٹ اجلاس میں وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ حکومت قیدیوں کو بنیادی سہولیات فراہم کرنے کی پابند ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو تمام بنیادی حقوق دیے جائیں گے۔ آئین پاکستان ہر شہری کو حقوق دیتا ہے، مگر وہ ضوابط کے تحت ہوتے ہیں۔ توشہ خانہ کیس میں بانی پی ٹی آئی کو ٹریبونل نے سزا سنائی ہے اور یہ معاملہ انڈر ٹرائل نہیں۔ لوگ بسنت منانے بیرون ملک سے آ رہے ہیں۔ بسنت تہوار سے 10 سے 12 صنعتوں کا پہیہ چل گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پنجاب میں بسنت تہوار کے حوالے سے خطاب، کہا کہ فساد، انتشار اور گالم گلوچ کی سیاست کو ختم کرنا ہوگا۔ پنجاب کے نوجوانوں نے دنگا اور فساد دیکھا۔ 2 روز میں پتنگوں، گڈے، گڈیوں اور پنوں کی 34 کروڑ کی خرید و فروخت نے ریکارڈ قائم کر دیا۔ پہلے روز 16 اور دوسرے روز 18 کروڑ روپے کی خرید و فروخت ہوئی۔ خیبر پختونخوا میں حکومت کی کارکردگی پر طالبہ کے سخت سوالات۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے پوچھا کہ 13 سال اقتدار میں رہنے کے باوجود صوبہ پسماندگی سے کیوں نہیں نکل سکا؟ عوام کو کیا ملا؟ ترقی صرف ایم پی اے اور ایم این اے کے گھروں میں نظر آتی ہے، جبکہ عوام بنیادی سہولتوں سے محروم ہیں۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے جواب دینے کے بجائے طالبہ کو مخالف جماعت سے جوڑ دیا۔ یہ بھی کہا کہ ان کی حکومت کا سب سے بڑا کارنامہ نوجوانوں کو سوال کرنے کا شعور دینا ہے۔ سونے نے ایک بار پھر ٹاپ گیئر لگا دیا۔ فی تولہ سونا 24,000 روپے اضافے سے 5,14,362 کی سطح پر آ گیا۔ چاندی 741 روپے مہنگی ہو کر 9,146 روپے فی تولہ ہو گئی۔ ہیوی ٹریفک، بھاری چالان اور ڈاکوؤں کی فائرنگ کے بعد اب آوارہ کتے بھی کراچی والوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ کتے کے کاٹنے سے ریبیز میں مبتلا 42 سالہ کرامت جناح اسپتال میں دم توڑ گیا، جبکہ 18 سالہ نوجوان میں بھی ریبیز کی علامات ظاہر ہو چکی ہیں۔ رواں سال شہر میں ریبیز کے 2 اور سرگزیدگی کے 5,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے۔
پاکستان میں 67% عوام نے بدعنوانی کا سامنا نہ ہونے کا انکشاف کر دیا۔ 31% شہری حکومتی انسداد بدعنوانی اقدامات سے مطمئن اور 37% غیر جانبدار رہے۔ ایف پی سی سی آئی نے پاکستان میں شفافیت اور احتساب سے متعلق سروے کے نتائج جاری کر دیے۔ ملک گیر سروے 6018 رائے دہندگان کی آرا سے مکمل کیا گیا۔ 32% رائے دہندگان نے عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔